نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ کون سے اعمال ہیں جن کی بنا پر لوگ کثرت سے جنت میں جائیں گے، وہ کون سے اعمال ہیں؟ سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اکثر ما یدخل الناس الجنہ، کہ اللہ کے نبی وہ کون سے اعمال ہیں جو لوگوں کے جنت میں جانے کا سامان بنیں گے کثرت سے، جو وجہ بنیں گے اعمال، ان اعمال میں سے کون سے اعمال ہیں؟ کا تقوی اللہ و حسن الخلق، اللہ رب العالمین کا تقوی اور حسن اخلاق، یہ سب سے بہترین اعمال ہیں جو انسان جن کی بنا پر کثرت سے جنت میں جائیں گے، وہ کیا؟ اللہ رب العالمین کا تقوی اور حسن اخلاق۔ کا سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما یدخل الناس النار، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ وہ کون سے اعمال ہیں جن کی بنا پر لوگ کثرت سے جہنم میں جائیں گے؟ کہا الفم والفرج، زبان اور شرمگاہ، یہ دونوں اعمال ہیں جن کی بنا پر یہ دونوں چیزیں ہیں۔